وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے عزیز دوستو اور ساتھیو، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل صدائے حرا پر۔ قرآنی علاج میں آج ایک بہت بڑے ولی کامل حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کے مجربات میں سے کھانسی کا ایک مجرب عمل لے کر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں۔ حضرت خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا وہ کھانسی کے لیے مجرب عمل کیا ہے، غور سے سنیے۔ اگر کسی کو کسی بھی طرح کی کھانسی ہو گئی ہو تو قرآن مجید کے 23ویں پارے کی سورہ صاد کی آیت نمبر 20 وَشَدَدْنَاهُ مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ، اس آیت مبارکہ کو 21 مرتبہ پڑھ کر کالے نمک پر دم کر کے چٹایا جائے، انشاءاللہ العزیز کیسی بھی کھانسی ہوگی دور ہو جائے گی۔